अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो के अंदर मौजूद ड्रामास को देखने के बाद आपको सही मानों में अपने लाइफ पार्टनर से प्यार हो जाएगा। अगर यकीन नहीं आ रहा तो आकर आजमा लीजिएगा, क्योंकि आज का हमारा काउंटडाउन रोमांटिक ड्रामास पर मबनी है जिनको देखने के बाद आपको अपना वैलेंटाइन यकीनन पहले से ज़्यादा लवेबल लगना शुरू हो जाएगा। तो शुरू करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें, ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल हारा दिल ARY डिजिटल का एक रोमांटिक ड्रामा है। ख़ास तौर पर ये सीरीज़ गैर मुतवक्के बुढ़ापे के हमल वाले कपल्स के लिए ख़ास है, क्योंकि इन पर सोशल प्रेशर के बारे में भी कहानी दिखाई गई। कहानी मोमिना यानी कि हिबा बुखारी और दानिश तैमूर की खूबसूरत केमिस्ट्री से शुरू होती है। मोमिना और अरहम, इनकी फेरी टेल को एक शदीद सूरत हाल का सामना करना पड़ता है जब मोमिना की वालिदा प्रेग्नेंट हो जाती हैं, जबकि मोमिना की चंद माह में शादी होने की उम्मीद है। ऐसी सूरत हाल में एक माँ अपनी बेटी के मुस्तकबिल के लिए अपने लिए अबॉर्शन का सोचती है, ताकि ससुराल वालों के यहाँ उसकी बेटी की जगहसाई ना हो। लेकिन जब उसके शौहर को मालूम होता है कि बेटा आने वाला है तो वो डर जाता है। अब एक तरफ आने वाला बच्चा, दूसरी तरफ पहली बेटी की खुशियाँ। वालिदैन क्या करेंगे इस ड्रामे में जो इस कपल ने किया, जानने के बाद आपको लाइफ पार्टनर की ताकत का खूब अंदाज़ा होगा। ड्रामा सीरियल इश्क तमाशा भी एक रोमांटिक सीरियल है। इस ड्रामा सीरियल में इस कहानी में पलवशा यानी कि किंजा हाशमी और मिरहा यानी कि एमन खान कजिन्स होते हैं। पलवशा का भाई बहाज यानी कि फुरकान कुरैशी मिरहा से शादी करना चाहता है। मिरहा की चाची, जो कि पलवशा की माँ है, उसे कुछ भी पसंद नहीं है और वो मिरहा को ख़ानदान के सामने बदनाम करने की भरपूर कोशिश करती है। पलवशा और इफ़रान एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और फ़रार होना चाहते हैं। जब पलवशा मिरहा के साथ बाहर जाती है तो वो इफ़रान को देखने के लिए भागती है और वो दोनों भागने वाले होते हैं, लेकिन पलवशा खौफ के मारे घर आती है और अपने घर वालों की इज्जत के नुकसान के खौफ से वापस आ जाती है। ड्रामा सीरियल कुछ खास फेयर नहीं था। आखिर में आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आने वाला है। ड्रामा सीरियल कोई चांद रख डॉक्टर लवर्स के गिर्द घूमता है। डॉक्टर राबेल यानी कि आयज़ा खान की परवरिश उसके मामू ने की। इनकी अपनी एक ही बेटी निशाल यानी कि अरीबा हबीब और उमेर यानी कि मुनीब भट्ट का एक बेटा है। राबेल उमेर से बहुत बड़ी होने की वजह से हमेशा एक बड़ी बहन की तरह उसका ख्याल रखती थी, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि उमेर को उसके लिए जज्बात फील होना शुरू हो गए हैं। जब वो अपने जज्बात को जाहिर करता है तो राबेल खौफसदा हो जाती है, क्योंकि वो उसे हमेशा छोटे भाई के तौर पर देखती थी। इसकी ममानी जैन के साथ राबेल की शादी कर देती हैं, लेकिन जैन निशाल को पसंद करता है। इन सब की मोहब्बत का क्या होगा, ड्रामा देखकर आप जान पाएंगे। ड्रामा सीरियल ताबीर एक बहुत ही रोमांटिक और यूनिक ड्रामा है। ताबीर यानी कि इकरा अजीज़ प्रेग्नेंट होती है। उसका शौहर यासिर यानी कि इमरान अशरफ फवाद के लिए काम करता है। फवाद की माँ कुछ मगरूर है, लेकिन फवाद खुद एक सखी और सादा आदमी है। फवाद की शादी सर निशानी के इशाल फयाज से हुई, जो कि अपने बच्चे को जन्म देती है, लेकिन कैंसर से उसकी मौत हो जाती है। यासिर का भी कार एक्सीडेंट में मौत हो जाती है, जबकि ताबीर शदीद सदमे में है और बाद में यासिर के बेटे को जन्म देती है, जो बाद में उसी की लापरवाही की वजह से मर जाता है। ताबीर फवाद की हेल्प के लिए उसके बच्चे के दूध को पिलाती है और फवाद की दादी यानी कि अज़रा मंसूर किसी से पूछे बगैर ताबीर की इद्दत के बाद फवाद से उसकी शादी कर देती है। फवाद का भाई बैरून मुल्क से वापस आता है तो ताबीर में दिलचस्पी लेना शुरू कर देता है, ये जाने बगैर कि वो उसकी भाभी है। मालूम होने पर वो खुद को मारने की कोशिश करता है। ताबीर की मैरिड लाइफ की प्रॉब्लम्स की कहानी, किस तरह उसने अपने लाइफ पार्टनर का दिल जीता, ये भी एक इंस्पिरेशन है। ड्रामा सीरियल अना की स्टोरी भी खासी रोमांटिक है। दनानीन एक आज़ाद मिजाज लड़की है। वो अमीर और खूबसूरत नौजवान आरिश से प्यार करती है, जो उसका कज़िन भी है। इल्तमिश एक खूबसूरत नौजवान है और अरीश का बेहतरीन दोस्त है। हालांकि वो दानानीन को नापसंद करता है। एक दिन दानानीन आरिश के साथ अपने दाएं बाजू पर टैटू बनवाने जाती है। टैटू आरिश के नाम का होता है और हर कोई हैरान रह जाता है जब वो देखते हैं कि दानानीन के पास
عریش کے نام کا ٹیٹو ہے، مطلب کہ وہ اس سے پیار کرتی ہے، لیکن عریش کی فیملی اس کی شادی کہیں اور کر دیتے ہیں۔ یوں دانانین محبت میں ناکامی کے بعد دلکشا ہو کر سیف سے شادی کر لیتی ہے۔ کیا وہ اس کے لیے پرفیکٹ پارٹنر ہے؟ جاننے کے لیے ڈرامہ ضرور دیکھیے۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی۔ دیوانگی کی رومانٹک کہانی نگین کے گرد گھومتی ہے اور سلطان دورانی جو ایک امیر بزنس مین ہے، دونوں ایک دوسرے سے پیار کر بیٹھتے ہیں، لیکن دوسری طرف سلطان کی کزن نرمین سلطان سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ وہ نگین کے بارے میں جان لیتی ہے اور اسے پھنسانے کا منصوبہ بناتی ہے۔ یوں نگین تذبذب کا شکار ہو جاتی ہے۔ سلطان سے اس کا بریک اپ ہو جاتا ہے۔ نگین کا بہنوئی راشد زبردستی نگین کی شادی انور کے ساتھ کرواتا ہے، لیکن نگین اپنی بہن کی مدد سے بھاگنے کا ارادہ رکھتی ہے اور فرار ہو جاتی ہے۔ نگین اپنی خالہ کے گھر جاتی ہے۔ راستے میں نگین کی ملاقات ہارون سے ہوتی ہے جو اس کا دوست بننے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ اسے ٹھکرا دیتی ہے۔ ہارون لاہور میں نگین کی بہت مدد کرتا ہے، پھر وہ شادی کر لیتے ہیں۔ نگین ہارون کے ساتھ خوشگوار زندگی گزارتا ہے۔ ایک دن سلطان نے نگین کو دیکھا اور پھر سے وہ اس کا جنون بن گئی۔ اس کے جنونی پن پر نگین کا شوہر کیسے ری ایکٹ کرتا ہے، یہ ضرور دیکھے گا۔ ڈرامہ سیریل دل کیا کرے۔ دل کیا کرے ایک شاندار رومانٹک سٹوری ہے۔ ارمان ایک خوبصورت نوجوان ہے جو پاکستان میں اپنے خاندان کے ساتھ رہتا ہے۔ وہ اپنی بچپن کی بہترین دوست ایمن سے محبت کرتا رہا ہے جو امریکہ میں رہتی ہے۔ ارمان اور ایمن کی سالگرہ ایک ہی ہے اور وہ ہر سال تحفے جمع کرتا ہے۔ جب ایمن بالآخر امریکہ سے آتی ہے تو جلد ہی اس کے والدین کا انتقال ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ارمان کی بہن فریال کی شادی کی توہمات کی وجہ سے ٹوٹ جاتی ہے اور اس کی ماں ناراض ہوتی ہے۔ ارمان ایمن کے لیے ایک سپورٹ سسٹم کے طور پر کام کرتا ہے، اس کے سامنے اپنے جذبات کا اعتراف کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، لیکن جلد ہی اسے پتہ چلتا ہے کہ ایمن اور سعدی امریکہ میں اپنی یونیورسٹی کے دنوں سے ہی ایک دوسرے کے پیار میں ہیں، جس کی وجہ سے وہ اس کے لیے اپنے جذبات کو روکتا ہے۔ سعدی نے ایمن سے شادی کی اور ارمان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، لیکن اپنی محبت اپنے دوستوں کی خوشی کے لیے قربان کر دیتا ہے۔ سعدی کو بعد میں پتہ چلا کہ ارمان ایمن سے محبت کرتا ہے اور وہ مایوس ہے کہ ارمان نے اسے کبھی نہیں بتایا اور اسے دھوکہ دہی کا احساس ہوتا ہے۔ ایسے میں وہ کیا سٹیپ اٹھاتا ہے، ضرور دیکھے گا۔ ڈرامہ سیریل پردیس۔ پردیس ایک ایسا ڈرامہ ہے جس کو دیکھنے کے بعد آپ کو اپنے پارٹنر کی محنت کا اچھے سے اندازہ ہوگا جو آپ کے لیے کماتا ہے۔ اس میں یہ دکھایا گیا کہ اپنے خاندان کا مستقبل بہتر کرنے کے لیے کمانے والا شخص کیسے ان سے دور ہو جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ ثروت نذیر نے لکھا ہے، جس کی ہدایت کاری اداکارہ مرینا خان نے کی ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک ایسے خاندان کے گرد گھومتی ہے جس میں باپ اپنی بیوی اور بیٹی کی خاطر ملک سے باہر جا کر نوکری کرنے کو ترجیح دیتا ہے، لیکن اس کے گھر والوں کو اس کے پیسوں سے زیادہ اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ پردیس میں اداکار سرمد کھوسٹ اور شائستہ لودھی کے علاوہ عفان وحید، عتیقہ اوڑھو، بشریٰ انصاری، گوہر رشید، شرمین علی اور ہنا جاوید نے اداکاری کی ہے۔ ڈرامہ سیریل دو بول۔ دو بول نفرت سے محبت تک کے سفر کی داستاں ہے۔ اس سیریل میں دو افراد کے درمیان ایک پیچیدہ لیکن انتہائی خوبصورت محبت کی کہانی کو دکھایا گیا، جو بالکل مختلف خاندانی پس منظر سے تعلق رکھتے ہیں۔ کیئرلیس اور خوش مزاج لڑکی کیتی یعنی کہ ہیرا سلمان کا تعلق ایک امیر گھرانے سے ہے، جبکہ بدر یعنی کہ عفان وحید متوسط طبقے کا خاندانی پس منظر رکھتا ہے۔ وہ گیتی کے گھر پر اپنے والد کے مینیجر کے طور پر کام کرتا ہے، جہاں وہ خفیہ طور پر اس سے محبت کرتا ہے، جبکہ گیتی کو اپنے بچپن کے دوست سمیر یعنی کہ ہارون شاہد میں دلچسپی ہے۔ کچھ ناموافق حالات اور غلط فہمیوں کی وجہ سے گیتی کی بدر کے ساتھ شادی پر مجبور کر دیا جاتا ہے۔ بظاہر یہ بدر کے حق میں تھا، لیکن گیتی اس شادی سے بے حد ناخوش تھی۔ گیتی کی لا علمی کے باوجود بدر اس کے ساتھ کھڑا رہتا ہے اور آخرکار انہیں ایک دوسرے سے پیار ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر۔ میرے ہم سفر 2022 کے لیے سب سے انپریڈکٹیبل فیملی پاکستانی ڈراماز میں سے ایک ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی بہت ہی رومانٹک ہے۔ فرحان سعید اور ہانیہ عامر پہلی بار اسکرین پر ایک ساتھ جلوہ گر ہیں۔ بہت سے لوگوں نے اسے طاقتور محبت کی کہانی کے طور پر بیان کیا۔ اس ڈرامے کے بیچ میں ایک خاندانی زاویہ بھی ہے۔ یقیناً یہ ایک فیملی ڈرامہ ہے، لیکن اس کے اندر ایک خوبصورت محبت کی کہانی ہے۔ شدید جذبات ہیں، کس طرح دو پیار کرنے والے ایک ہوتے ہیں،
لیکن یہ معاشرہ ان کے خلاف ہو جاتا ہے اور بالآخر یہ ایک دوسرے کا ساتھ جیت کر ہی رہتے ہیں۔ تو ویورز، اگر آپ کو یہ کاؤنٹ ڈاؤن پسند آیا ہو، آپ ان میں سے کون سا ڈرامہ دیکھنا پسند کریں گے، ہمیں ضرور بتائیے گا۔